رحم الله من يقرأ الفاتحة. بسم الله. جعلنا من المتمسكين بالقرآن العظيم وجعلنا واجعلنا من المتمسكين بولاية علي وفاطمة الزهراء. عظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالزهرة صلوات الله عليها وجعلنا وإياكم إن شاء الله من الطالبين بصدرها مع وليها ابنها الإمام المهدي من آل محمد عليه السلام. سامعین گرامی قدر، حاضرین ذوال احترام، پرسا و تعزیت، ختمیه مرتبت کی بارگاہ مقدس میں اور خاندان اہل بیت اطہار کی بارگاہ مقدس میں ایام فاطمیہ کا آغاز ہے، عشرہ مجالس کی ابتدا ہے اور یقیناً جتنا حق سیدہ کا ہے اتنا تو آج تک کوئی رویا ہی نہیں ہے. اللہ اکبر. یہ بات یاد رکھیں کہ ایام فاطمیہ کے حوالے سے اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال اٹھ رہا ہو تو پریشان مت ہوئیے، سیدہ کا ایک بیٹا حسین کربلا میں مارا گیا. آپ کتنا روتے ہیں؟ دو مہینے 8 دن. ایک بیٹا سیدہ کا،
کربلا میں شہید ہوا تو اس کا تو ماتم دو مہینے آٹھ دن, اور حسین کی ماں کے ماتم کے بارے میں بخیل کیوں ہو جاتا؟ سوچئے گا, میں آپ سے ہاتھ جوڑ کے پوچھتا, بتائیے حسین افضل ہے یا فاطمہ افضل ہے؟ حسین پہ لاکھوں درود لاکھوں سلام, مگر جو حسین کو پال کر زمانے کو دے دے, اس زہرا پر حسین کا بھی سلام. تو ایام فاطمیہ کے حوالے سے آپ کی خدمت میں ایک بات اور عرض کر دوں, اگر سیدہ کی ماں رخصت ہوئی ختیجہ طاہرہ, تو رسول خدا نے ایک سال غم منایا, ایک سال. تو وہ اگر سیدہ خود دنیا سے رخصت ہوتی اور رسول حیات ہوتے, میں آپ سے پوچھتا ہوں, بتائیے گا رسول ایک دن ماتم کرتے, تین دن کرتے, یا دس دن کرتے؟ ارے جس نے محمد کو فاطمہ جیسی بیٹی عطا کی, اس ختیجہ کو روتے روتے سال گزار دیا. تو اگر فاطمہ رخصت ہوتی تو پیغمبر کتنے سال روتے؟ تو کبھی ذہن میں سوال اٹھتا ہے. اور پھر آپ کی خدمت میں ایک جملہ اور ہے, تو مشکل کہ انسان یہ سوچتا ہے شاید کہ ایام فاطمیہ اب شروع ہو گئے, اب 13 سے شروع ہوئے, اب 3 تک چلیں گے, یہ پورے 20 دن سیدہ کا ماتم کریں گے. قسم بخدا جس کے مصائب ایسے ہیں کہ زمانے کا امام سب جھکائے ہوئے ہو رہا ہے, اور سب جھکائے ہوئے سر رکھا کہاں پر ہے؟ تلوار کے دستے پر سر رکھا ہوا ہے. زار و قطار روئے چلے جا رہے, کسی نے پوچھا مولا سے, مولا کس بات پہ گریا کر رہے؟ فرمایا میں اپنی جد ماجدہ فاطمہ زہرا کو یاد کر رہا ہوں. امام فرماتے کہ غم اٹھانے کے لیے ایک عمر چاہیے. 18 برس کے سر میں سجدہ نے اتنے غم اٹھا. اللہ اکبر. ہم ماتم کرتے کرتے ایسا ہو جاتا کہ رات دن میں تبدیل ہو جاتا, دن رات میں بدل جاتے. سجدہ فرماتے سبت علیہ و صاحبو لو انہا سبت علی الایام سرنا لیالیا. بابا آپ کے بعد مجھ پر وہ مصائب اٹھائے گئے, اگر روشن دنوں پہ پڑتے تو سیاہ رات میں تبدیل ہو جاتے. تو عزیزانِ گرامی قدر جتنا پرسہ دے سکے, سیدہ کو آپ کے میرے پرسے کی حاجت نہیں ہے. آپ اور میں روئیں نہ روئیں, اس سے زمانے کا امام رو رہا ہو, اسے انبیاء کا سردار رو رہا ہو, اسے جنت کے جوانوں کے سردار رو رہے ہو, اسے سارے کے سارے آئمہ معصوم رو رہے ہو, اس کو ہم روئیں نہ روئیں اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ بس ہم اگر روتے ہیں تو اپنا رشتہ اولاد رسول سے جوڑ دیتے ہیں. رسول کا حق ہے, رسول کی بیٹی کا پرسہ رسول خدا کو دیا جائے. تو انشاءاللہ سلسلہ مجالس سے اللہ مسلسل رہے گا, اور آج ابتدائی مجلس سے اعضا ہے, ایک طالب علم کی حیثیت میں چند باتیں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. انشاءاللہ کل سے وقت کی پابندی ہم سب مل کے کریں گے. خدا میری اور آپ کی خدمت قبول کرے, میں بھی نوکر ہوں اور آپ بھی نوکر ہیں. نیچے بیٹھنے سے کسی کی نوکری پہ فرق نہیں پڑتا, اور اوپر بیٹھنے سے نوکر معزز نہیں ہو جاتے. ہم سب کے سب نوکر ہیں شہدانیہ کالج کے. بس اس لحاظ سے یاد رکھیں, آج اگر تاخیر سے مجلس شروع ہوئی ہے, انشاءاللہ کل مجلس کا وقت خطابت 8 بجے معین کیا گیا ہے. خدا آپ کو بھی حیات دے, آپ کو بھی خدمت کا موقع دے. خدا مجھ جیسے غلام کو بھی آپ کی خدمت کا موقع دے, اس سیدہ کے مصائب اور سزائیں بیان کر سکے. آج آپ کی خدمت میں بس اتنی بات کرنا مقصود ہے کہ شہزادی کون ہے, کہ کل حیات ظاہر کیا ہے. گرچہ عنوان آیت تطہیر کے ذیل میں
حدیث قصہ کے عنوان میں سیدہ کی عظمت کا اعلان و اظہار بیان کرنا مقصود ہے کہ حدیث قصہ ایسا نہیں ہے کہ خالی کسی تقریب اور کسی اجتماع کی ابتدا کے لیے ہے بلکہ ہر مشکل پریشانی کے حل کے لیے فاطمہ زہرہ کا نام کل بھی کافی تھا اور آج بھی کافی ہے جناب سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ السلام بلند ترین صدقہ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں مجھ سے بہتر صاحبان علم صاحبان فن خطابت تشریف لائیں گے خطاب ہوگا انشاءاللہ اور ہم سب کو بغیر کسی تفریق کے چاہیے کہ سیدہ کا ماتم اور غم منائے پڑھنے والا سیدہ کا غم پڑھے سننے والے سیدہ کا غم منائے اللہ تو یہ عنوان کے اعتبار سے آج پہلی گفتگو مختصر ترین ہے انشاءاللہ کل سے بات آگے بڑھے گی آج صرف اتنی بات آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں کہ خدا نے سیدہ کو 18 سال حیات ظاہر کے عطا کی بعثت کا 5واں برس ہے جب شہزادی کونین کا نور مقدس طلوع ہو رہا ہے اللہ اکبر کوئی ظہور کہتا ہے کوئی نزول کہتا ہے کوئی ولادت با سعادت کہتا ہے میں سمجھتا ہوں سارے الفاظ اپنے مقام پر ہیں معرفت جتنی ہوتی جائے گی اتنا آل محمد سے قریب ہوتے جائیں گے سیدہ کا نور مقدس طلوع کر رہا ہے اللہ سلامت رہے سلامت رہے اور اور ایسا طلوع کیا سیدہ کے نور نے کہ سب کے ستارے ڈوب گئے جب سیدہ کا نور مقدس طلوع ہوا تو سب کے ستارے ڈوب گئے وہ جو ابتر کی رٹ لگاتے تھے خدا نے ایسا ابتر کیا کہ ابتر کہنا ہی بھول گئے اٹھارہ برس حیات ظاہر حیات کامل نہیں حیات ظاہر کامل اور ہے ظاہر اور ہے کامل تو بتائیں گے کامل ناقص تو بتائے گا ظاہر ناقص کو کیا پتا کہ حیات کامل کیا ہوتی ہے اتنا سمجھا میں نے اور آپ نے جب حیات کا ہے بھی نہ تھا تب بھی فاطمہ فاطمہ تھی اور جب موت کا تے نہ رہے گا تب بھی فاطمہ فاطمہ رہے گی کون ہے جو حیات و موت کے درمیان کا وجود رکھنے والا فاطمہ کے حیات کے کامل کو بیان کرے اللہ اکبر تو حیات ظاہر ہے 18 برس اور 18 برس میں سیدہ نے دنیا میں کچھ اس انداز سے اپنے وجود کو منوا لیا ہے اور کیجیے گا کہ خدا نے 18 برس کی تقسیم ایسے انصاف کے ساتھ کی ہے کہ 9 سال محمد کو دیے 9 سال علی کو دیے 9 سال پورے 9 سال اللہ اکبر یعنی خدا کے خزانہ قدرت میں ایک ہی فاطمہ ہے اور 18 سال حیات ظاہر کے ہیں اور لینے والوں میں ایک محمد ہے اور ایک علی ہے ایک کو حبیبہ بنا کے دیا ایک کو قرینہ سجا کے دیا ایک کو حبیبہ بنا کے دیا ایک کو قرینہ سجا کے دیا دونوں کی شخصیات کو جو اس طرح سے جوڑ رہی ہے کہ نبوت اور امامت کے درمیان باہمی زنجیر کی کڑی کو فاطمہ کہتے ہیں اگر یہ کڑی توڑ دیں تو نبوت ادھر رہ جائے امامت ادھر رہ جائے دونوں ملے فاطمہ کی وجہ سے اللہ اکبر جب نبوت امامت سے فاطمہ کی برکت کی وجہ سے مل رہی ہے تو پھر ہر برکت فاطمہ کے نام سے مل رہی ہے سبحان اللہ اس کا روزی کا مسئلہ ہو وہ یہاں آئے
جیسے روٹی ماں سے مانگتے تھے اور روزی فاطمہ زہرا سے مانگی. جس کا مسئلہ بیماریوں کے حوالے سے شفا کا مسئلہ ہے, جب رسول اپنی کمزوری بدن کا علاج فاطمہ سے مانگ رہے ہو تو تم اپنی بیماریوں کی شفا فاطمہ سے کیوں نہیں مانگ رہے؟ اللہ اکبر. جس کا اولاد کا مسئلہ ہو آئے فاطمہ کے محسن کا واسطہ دے اور خدا سے اولاد مانگ کر لے جائے. اس کے محسن کو دنیا میں آنے نہیں دیا گیا. ہائے وہ زہرا, عزیزو سخت ترین وقت وہ تھا جب سیدہ فریاد کر رہی تھی اور ایسی فریاد تھی, ایسی فریاد تھی, سخت ترین جملہ ایسی فریاد تھی کہ ایسی فریاد کائنات میں کسی نے نہیں کی, اس لیے کہ خدا کسی پر ایسا وقت نہ لائے کہ جو شکمِ امانت الہی کو اٹھائے ہوئے ہو اور اس پر سے جلتا ہوا دروازہ اس کے پہلو پہ گرا دیا جائے. پیچھے دیوار ہے, آگے دروازہ ہے, درمیان میں محمد کی بیٹی ہے. ارے کہاں جائے زہرا, نہ پیچھے کا راستہ ہے نہ آگے کا راستہ ہے, سیدہ کو نکلنے کا موقع نہیں دیا گیا. رونے والوں ایک جملہ آج بیان کر رہا ہوں, دوسرے باقی جملے کل بیان کروں گا. سیدہ کو دیوار اور در کے درمیان کیسے کیسے اذیت پہنچائی گئی, جملہ بہت سخت ہے, برداشت کر سکیں گے؟ کہتے ہیں مقاتل فاطمہ لکھنے والے علماء, جیسے کسی پھل کو نچوڑ دیا جائے, پوری طاقت سے جیسے کسی پھل کو نچوڑ دیا جائے, ایسے سیدہ کو دیوار اور در کے درمیان ایسے دبایا گیا, ایسے دبایا گیا کہ سیدہ زمین پہ گری, ایک آواز رہ گئی, مرزا خزینی مجھے اٹھا لو, میرا محسن شہید ہو گیا, مرزا مجھے اٹھا میرا محسن لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. پروردگار واسطہ محمد اور آل محمد کا بھی جو نظامت کی ذمہ داری انجام دے رہے تھے, انہوں نے چار جو بیان کیے مصرے مجھے منبر بلانے سے پہلے کہا تھا کہ امت کا یہ پہلا ظلم تھا سیدہ شہید ہو گئی. میں ان کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا, امت کا پہلا نہیں یہ تیسرا ظلم تھا. رسول خدا کی شہادت پہلا ظلم ہے, محسن کی شہادت دوسرا ظلم ہے, فاطمہ زہرا کی شہادت تیسرا ظلم. پروردگار ظالموں کو ان کے انجام تک پہنچا دے, پروردگار شہزادی کونین کے ماتم داروں کی حفاظت فرمائے. جیسے ماں اپنے بچوں کو چھپا لیتی ہے, ایسے سیدہ عزاداروں کو اپنے قصہ میں چھپا لیتی ہے. پروردگار شہزادی کی شفاعت ہم سب کو نصیب فرما. پہلا واسطہ محمد اور آل محمد کا کوئی غم نہ دے, جب بھی غم ہو تو غم فاطمہ اولاد فاطمہ نصیب فرما. امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہم سب کو امام علیہ السلام کے اپنا ترین خدمت گزاروں میں شامل فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, بجاه محمد واله المعصومين, برحمتك يا ارحم الراحمين. ما دام حسين